अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आस्क एंड आज़िर चैनल। आई एम रज़ा नकवी। आज जिस टॉपिक को मैं डिस्कस करूँगा वो है स्ट्रेस। और स्ट्रेस के मायने होते हैं दबाव, यानी कि प्रेशर। प्रेशर किसी भी चीज़ का हो सकता है। स्ट्रेस बीमारी भी कह सकते हैं, मगर दरअसल ये स्ट्रेस बीमारियों को पैदा करती है। जितनी ज़्यादा आप स्ट्रेस लेंगे, किसी भी चीज़ का प्रेशर लेंगे, तो आपको मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां खुद ब खुद होने लगेंगी। इनसे बचने के लिए सिर्फ यही सजेशन है कि स्ट्रेस ना लिया जाए। आज इस स्ट्रेस के अंदर जिन टॉपिक्स को मैं डिस्कस करूँगा वो है, सबसे पहले व्हाट इज़ स्ट्रेस, डेफिनेशन ऑफ स्ट्रेस, टाइप्स ऑफ स्ट्रेस और स्ट्रेस इम्पैक्ट्स, और आखिर में देखेंगे कि हाउ टू मैनेज द स्ट्रेस। क्योंकि स्ट्रेस को कहा जाता है, जितने फ़िलासफ़र, साइकोलॉजिस्ट वगैरह हैं, वो ज़्यादातर यही कहते हैं कि स्ट्रेस को या तो कम किया जा सकता है या फिर मैनेज किया जा सकता है। स्ट्रेस ख़त्म नहीं होती। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो शायद ख़त्म भी हो जाए, मगर ज़्यादातर स्ट्रेस मैनेज करनी पड़ती है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं व्हाट इज़ स्ट्रेस। स्ट्रेस एक फार्मूले के अंदर लिया गया है, S इज इक्वल्स टू P ग्रेटर देन रिसोर्सेज, यानी कि S स्ट्रेस प्रेशर ग्रेटर देन आर रिसोर्सेज। यानी स्ट्रेस आपको जब होती है, यानी किसी भी काम का अगर आपके ऊपर दबाव है और अगर आपके पास वो काम करने की सलाहियत नहीं है या फिर उसके रिसोर्सेज नहीं है, तो आपको स्ट्रेस होने लगेगी। जैसा कि मैंने आपको कुछ देर पहले बताया कि किसी भी चीज़ का प्रेशर का बढ़ जाना, अगर आपको किस बॉस ने काम दिया और आपको वो काम नहीं आता, या आपको वो काम लिमिटेड टाइम के अंदर करना है और आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आप फ़ौरन जब आपके ऊपर प्रेशर बढ़ेगा तो आपको टेंशन होनी शुरू हो जाएगी, और इस स्ट्रेस की वजह से आपके अंदर बीमारियां होना शुरू हो जाएंगी। इसलिए कोशिश कीजिए कि किसी भी चीज़ का प्रेशर ना लिया जाए, बल्कि उसको मैनेज किया जाए। आइए देखते हैं डेफिनेशन ऑफ स्ट्रेस। स्ट्रेस, जैसा कि आपको पता है, कि एक नॉर्मल पार्ट ऑफ लाइफ है। ये बच्चों को भी होता है, बड़ों को भी होता है, बूढ़ों को भी। स्ट्रेस किसी को भी हो सकती है। स्ट्रेस इज़ अ फीलिंग। स्ट्रेस एक फीलिंग है ऑफ इमोशनल और फिज़िकल टेंशन, जो कि जज्बाती और जिस्मानी टेंशन की वजह से होता है। इट कैन कम फ्रॉम एनी इवेंट, ये किसी वाक़े के वजह से आ सकता है। और थॉट दैट मेक्स यू फील फ्रस्ट्रेटेड, एंग्री और नर्वस, और कुछ सोचों की वजह से भी ये स्ट्रेस हो जाता है, जो कि आपको परेशान करती हैं, आपको गुस्सा आता है और आपका नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब होता है। इंटरनल स्ट्रेस का मतलब ये होता है कि आप ख़ुद अपने बारे में कुछ सोचें, यानी कि आप ये सोचें कि मुझसे काम नहीं हो रहा, आप ये सोचें कि मेरा बदन थका हुआ है, आप ये सोचें कि मैं खुश नहीं रह सकता, या अगर आप जॉब के लिए जा रहे हैं तो पता नहीं जॉब लगेगी या नहीं लगेगी, या अगर आप जॉब के ऊपर ऑलरेडी हैं तो आप ख़ुद ये सोचें कि ऐसा ना हो कि कल मुझे निकाल दिया जाए, या मैं काम सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा। ये सारी चीज़ें इंटरनल स्ट्रेस के अंदर आती हैं, यानी कि आपकी अपनी फीलिंग्स। और इसके बरक्स जो है वो है एक्सटर्नल स्ट्रेस। एक्सटर्नल स्ट्रेस जो होता है वो दूसरों की तरफ से आता है, यानी कि आपके ऊपर प्रेशर हो कि आपके बच्चे आपको कहें कि हमें मोबाइल फ़ोन चाहिए, हमें लैपटॉप चाहिए, मगर आप उनकी ख्वाहिशात को पूरा ना कर सकें, आपके पास इतने एक्सपेंसेस ना हो कि आप उनको पूरा कर सकें, तो ये एक्सटर्नल स्ट्रेस है। इसी तरह से आपके दोस्त आपको कहें कि यार चलो चल के लंच करते हैं, डिनर करते हैं, मगर आपके पास वो एक्सपेंस ना हो, आप लंच ना कर सकें, आप डिनर ना कर सकें दोस्तों के साथ, या दोस्त आपको कहें कि यार कोई काम कर लो, तो ये जब प्रेशर बढ़ने शुरू होते हैं, दबाव बढ़ना शुरू होता है, तो स्ट्रेस होना शुरू हो जाता है। ये तमाम स्ट्रेस एक्सटर्नल स्ट्रेस होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल आप खुद सोचते हैं, और एक्सटर्नल जो लोग दूसरे आपको प्रेशराइज़ कर रहे होते हैं किसी काम के लिए। टाइप्स ऑफ स्ट्रेस के बाद देखते हैं स्ट्रेस के इम्पैक्ट्स कहाँ कहाँ पे पड़ते हैं। स्ट्रेस के जो इम्पैक्ट हैं ये 3 हैं, फिज़िकल, मेंटल और इमोशनल।
آئیے سب سے پہلے دیکھتے ہیں فزیکل امپیکٹ کو۔ فزیکل امپیکٹ یہ ہے کہ جسمانی طور کے اوپر آپ بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ آپ کو بلڈ پریشر ہو جائے گا، آپ کے سر میں زیادہ تر درد رہے گا، آپ کے مسلز میں یعنی کہ آپ کے کہیں بھی بازو میں، پیٹ میں، کمر میں، کہیں پہ بھی پین رہے گا، درد رہے گا، آپ کو بریتھنگ پرابلم ہوگی، اور ڈیزینس یعنی کہ آپ کو چکر آئیں گے چیزیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے فزیکل امپیکٹ ہوتے ہیں، مگر میں نے یہاں پہ صرف 5 ڈیفائن کیے ہیں۔ فزیکل امپیکٹ کے بعد دیکھتے ہیں مینٹل امپیکٹ۔ مینٹل امپیکٹ کے اندر تھنکنگ ایبلٹی آپ کی متاثر ہوتی ہے، آپ کی سوچنے کی جو صلاحیت ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آتا ہے کہ میں کیا کروں اور کیا نہ کروں۔ آپ اگر اخبار پڑھ رہے ہیں، ایک خبر پڑھیں گے تو ایک خبر پوری نہیں ہوگی کہ آپ سیکنڈ خبر کی طرف چلے جائیں گے۔ آپ اگر بک پڑھ رہے ہیں، آپ تھوڑی سی بک پڑھیں گے اور بولیں گے کہ اس میں مزہ نہیں آ رہا۔ اس کے بعد ہارڈر ٹو میک ڈیسیجن نہیں لے پائیں گے آپ۔ نگیٹو تھاٹس، آپ کے ذہن میں ہمیشہ نگیٹو تھاٹس آتی رہیں گی، جب تک آپ کو اسٹریس رہے گی آپ کے دماغ کے اندر نگیٹو تھاٹس آتی رہیں گی کہ آپ کام صحیح نہیں کر رہے، آپ کو سب برا کہہ رہے ہیں۔ اور فوکسز ٹو وری، آپ صرف پریشانی کی طرف جائیں گے، آپ سوچیں گے کہ میرے ساتھ یہ برا ہو رہا ہے، یہ برا ہو رہا ہے، یہ برا ہو رہا ہے، صرف پریشانیوں کو فوکس کریں گے، آپ یہ نہیں سوچیں گے کہ میرے ساتھ اچھا کیا ہو رہا ہے۔ اگر آپ کوشش کریں گے کہ آپ میرے ساتھ اچھا کیا ہو رہا ہے تو آپ کا دماغ اس سائڈ پہ نہیں جائے گا، اگر کوئی آپ کو سمجھائے گا تو آپ کی کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا، کیونکہ پریشر یا اسٹریس کی وجہ سے آپ سب کچھ کھو بیٹھتے ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں ایموشنل امپیکٹ کی طرف۔ ایموشنل امپیکٹ کے اندر سب سے پہلے اریٹیبلٹی یعنی بے چینی، آپ کو نہ نیند صحیح آئے گی، نہ آپ اگر کہیں جائیں گے تو آپ سوچیں گے کہ وہاں سے جلدی نکل جاؤں، آپ اگر کوئی کام کریں گے تو کام میں بھی آپ کو بے چینی سی رہے گی، آپ کو الجھن سی رہے گی اور آپ کی کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ نمبر 2 امپیشنس یعنی کہ بے صبری۔ بے صبری کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی بھی کام کریں گے تو آپ سوچیں گے کہ جلد سے جلد یہ کام ہو جائے، اور جلدی کا کام جیسا کہ آپ کو پتہ ہے شیطان کا کام ہوتا ہے۔ امپیشنس سے مراد ایک اور بات یہ ہے کہ اگر آپ بیمار ہوتے ہیں خدا نخواستہ تو آپ چاہیں گے جلدی ٹھیک ہو جائیں، اور ہر چیز کے اندر آپ کو امپیشنس ہوگا، بے صبری ہوگی، اور یہ سب کچھ اسٹریس کی وجہ سے ہوتا ہے۔ نمبر 3 فیئر، آپ کو خوف ہونا شروع ہو جائے گا۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ کو جاب جانے کا خوف، اگر آپ روڈ پہ چل رہے ہیں تو ایکسیڈنٹ ہونے کا خوف، اگر آپ رات کو سو رہے ہیں تو آپ کو کسی اور چیز کا خوف۔ تو یہ مختلف خوف، فیئر جو ہے آپ کے دل میں بیٹھ جاتا ہے اس اسٹریس کی وجہ سے۔ نمبر 4 سیلف ڈاؤٹ، آپ اپنے ہی بارے میں غلط سوچنا شروع ہو جاتے ہیں، اپنے ہی بارے میں غلط ڈیسیجن لینا شروع ہو جاتے ہیں۔ سیلف ڈاؤٹ مطلب کہ آپ کے اپنے اوپر ہی آپ جو ڈیسیجن لیں گے آپ سوچیں گے کہ یہ ڈیسیجن صحیح ہے یا غلط ہے، آپ کو یہ سمجھ ہی نہیں آئے گا کہ میں صحیح ڈیسیجن لے رہا ہوں یا غلط ڈیسیجن لے رہا ہوں۔ نمبر 5 ہوپ لیسنس، نا امیدی کفر ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، اور نا امیدی ہر چیز میں اسٹریس کی وجہ سے آ جاتی ہے کہ میں کام صحیح نہیں کر رہا، یا پھر اپنے بچوں کا خیال صحیح نہیں رکھ پا رہا، یا میں اپنی صحت کا خیال نہیں رکھ پا رہا، یا والدین کا خیال نہیں رکھ پا رہا۔ یہ سب نا امیدی کے اندر آتا ہے، نا ہوپ لیسنس ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ تھا ایموشنل امپیکٹ جو اسٹریس کی وجہ سے ہمارے اوپر پڑتا ہے۔ اور آخر میں ہاؤ ٹو مینیج دا اسٹریس، یہ ساری چیزیں جو بھی میں نے ڈسکس کی، ان چیزوں کو مینیج کیسے کیا جائے، اس اسٹریس کو کم کیسے کیا جائے، یا اگر کچھ چیز اسٹریس ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم ختم کر سکتے ہیں تو ان کو ختم کیسے کیا جائے، یہ میں آپ کو نیکسٹ لیکچر کے اندر بتاؤں گا، اور کوشش کروں گا کہ جتنی بھی اچھی ٹپس دے سکوں وہ ٹپس آپ کو دوں، اور اسی کے ساتھ میں کوشش کروں گا کہ میں اس کو کیٹاگرائز کر دوں کہ اگر کوئی جاب کر رہا ہے تو اس کو کیا اسٹریس ہے، کوئی ہاؤس وائف ہے تو اس کو کیا اسٹریس ہے، یا اگر ہمارے بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں تو ان کو اور والدین کو
کیا اسٹریس ہے، یعنی کہ 1 سے 8 کلاس کے اگر بچے، پرائمری لیول کے بچے اگر اسکول میں پڑھ رہے ہیں تو ان کو کیا اسٹریس ہے، اور ان کے والدین کو کیا اسٹریس ہے، اس کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں. یہ ساری باتیں، یا یونیورسٹی لیول کے اوپر، کالج کے اوپر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کیا اسٹریسز آتی ہیں، کیا دباؤ ہوتے ہیں، کیا پریشر ہوتے ہیں ان کے اوپر، تو یہ ساری چیزیں میں کوشش کروں گا کہ اپنے نیکسٹ لیکچر کے اندر آپ کو بتاؤں. اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. شکریہ.